बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मुमताज़ हुसैन और आपको पता है कि मैं रोज़ कोई ना कोई वीडियो मालूमाती होती है जॉब्स के हवाले से अपने चैनल पर अपलोड किया करता हूँ और छोटी से छोटी मालूमात आप तक पहुँचाता हूँ आसान से आसान अल्फाज में। एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपका ख़र्च कुछ नहीं होता, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और आपको पता है फिर बेहतर काम सामने आता है। नादरा जॉब्स हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव और ड्राइवर की असामियाँ हैं। आखिरी तारीख़ 16 सितंबर 2021 है और तालीमी काबिलियत मिडल और इंटरमीडिएट, यानी जिन लोगों की तालीमी काबिलियत मिडल है वो ड्राइवर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और जिनकी तालीमी काबिलियत इंटरमीडिएट है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। एग्जीक्यूटिव की जॉब्स हैं और इजाफ़ी तालीम जो है वो मुफीद साबित होगी। ये एड्रेस है, पता है दफ्तर का ह्यूमन रिसोर्स सेक्शन, नादरा रीजनल हेड ऑफिस, 6 गुलशन एवेन्यू, लिंक PAF रोड, सरगोदा। फ़ोन नंबर है 0483725112। ये फ़ोन नंबर है जी। मज़ीद मालूमात आप कर सकते हैं इस नंबर पर राब्ता करके। ये इंटरनेट पर मालूमात आई हैं जी। नादरा नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी इज़ ए गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऑफ पाक्स एंड that worked under the गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। और ये मज़ीद तफसीलात हैं जी एक्सप्रेस न्यूज़ में। ये जॉब्स आई हैं 3 सितंबर को शाया हुई हैं। नादरा डिपार्टमेंट है, वैकेंसीज़ मल्टीपल हैं, मिडल और इंटरमीडिएट तालीम है और जॉब लोकेशन पंजाब है। पंजाब में किसी जगह भी आपको तैनात किया जा सकता है। आपकी तकर्री पंजाब के किसी शहर में भी हो सकती है। और आखिरी तारीख़ जो है 16 सितंबर 2021 है और एड्रेस भी लिखा हुआ है, आपको बता चुके हैं पहले। मिडल और इंटरमीडिएट तालीमी काबिलियत है। इजाफ़ी तालीम अगर आपके पास होगी तो आप को तरजीह दी जाएगी, आपके लिए मुफीद साबित होगी। इसलिए अगर आप इस मेयार पर पूरा उतरते हैं, उम्र भी आपकी ठीक है, तालीमी मेयार भी ठीक है, तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए। ये सारी तफसीलात इंटरनेट पर आई हैं और 3 सितंबर के अखबारात में शाया हुई हैं। अखबार का नाम एक्सप्रेस लिखा हुआ है। और जनाब ये ड्राइवर और एग्जीक्यूटिव्स की असामियाँ हैं। आपके पास अगर ग्रेजुएशन और मास्टर्स डिग्री होगी तो आपको तरजीह दी जाएगी और आप अप्लाई कर सकते हैं। इंटरनेट के ज़रिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ये तरीका इन्होंने लिखा हुआ है सारा कि किस तरह आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर एग्जीक्यूटिव और ड्राइवर की आसामियां हैं और कहते हैं कि आसानी से इस बटन पर क्लिक करके आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और
جو کاغذات درکار ہیں: اوریجنل ایجوکیشنل سرٹیفکیٹ، CV، CNIC ڈومیسائل، ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، اور اپلیکیشن فارم آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، لنک انہوں نے دیا ہوا ہے، اور کہتے ہیں میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، مرد و خواتین اپلائی کر سکتے ہیں، اور جن کا تجربہ ہوگا انہیں ترجیح دی جائے گی اور کوئی TADA نہیں دیا جائے گا۔ اور کہتے ہیں کہ اپلائی کرنے کا طریقہ اشتہار میں موجود ہے۔ اور موبائل وغیرہ وہاں پر انٹرویو کے وقت لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ شارٹ لسٹڈ امیدواروں کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا، اور نامکمل درخواستوں پر غور نہیں کیا جائے گا، اور تاریخ کے بعد موصول ہونے والی درخواستوں پر بھی غور نہیں کیا جائے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ تاریخ سے پہلے آپ لوگ اپلائی کر دیں، اور آخری تاریخ کا انتظار کیے بغیر اگر آپ شوق رکھتے ہیں، آپ کا معیار ہے، تعلیمی معیار ہے، عمر کا معیار ہے، تو آپ لازمی اپلائی کیجئے، کوشش کیجئے۔ کوشش کرنے سے ہی انسان کو سب کچھ ملتا ہے، جیسا کہ قرآن مجید کی آیت میں بیان کیا گیا ہے، بے شک انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کے اندر قابلیت ہے، تعلیمی معیار رکھتے ہیں، تو ضرور کوشش کیجئے۔ آپ کس طرح یہ ساری معلومات حاصل کر سکتے ہیں؟ آپ نے سب سے پہلے اپنا ویب براؤزر اوپن کرنا ہے اور سرچ بار میں لکھنا ہے www.topnaukri.com، اور اس پر کلک کریں گے تو مختلف قسم کی آسامیوں کے اشتہارات، ملازمتوں کے اشتہارات آپ کے سامنے آ جائیں گے، اور یہ نادرہ جابز بھی آپ کو مل جائیں گی، اور یہ ساری تفصیلات وہاں پر موجود ہیں۔ ان پر عمل کرتے ہوئے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ نادرہ جابز میں ایک بار پھر آپ کو بتا دیں، جونیئر ایگزیکٹو اور ڈرائیور کی آسامیاں ہیں، اور ان کی آخری تاریخ ہے 16 ستمبر 2021۔ تو 16 ستمبر 2021 سے پہلے آپ لوگ اپلائی کریں، کیونکہ اگر 16 ستمبر کا انتظار کریں گے تو بہت سارے لوگ بھی انتظار کریں گے اور رش بن جائے گا سائٹ پر، تو پھر مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ تعلیمی قابلیت مڈل اور انٹرمیڈیٹ ہے، اور عمر کی حد ہے 32 سال۔ یہ بنیادی باتیں ہیں، بنیادی شرائط ہیں۔ اگر آپ ان بنیادی شرائط پر پورا اترتے ہیں تو ضرور اپلائی کیجئے اور اپنی قسمت کو آزمائیے۔ بے روزگار خواتینوں حضرات کے لیے اچھا موقع ہے، مرد بھی اپلائی کر سکتے ہیں، خواتین بھی اپلائی کر سکتی ہیں۔ یہ ویب کی معلومات ہیں، انٹرنیٹ کی معلومات ہیں جو آپ تک پہنچائی جا رہی ہیں ان آسامیوں کے حوالے سے، تو بغور ان کا مطالعہ کیجئے۔ اور میں نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ ان جابز کے حوالے سے آپ کو باریک سے باریک معلومات، چھوٹی سے چھوٹی معلومات بھی آپ تک پہنچا دی جائیں، بنیادی معلومات آپ تک پہنچا دی جائیں۔ مزید آپ خود اس سائٹ پہ جا کے آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کے بٹن پر ضرور کلک کیجئے گا، اور آپ کو بتا دیں میرا چینل آپ سبسکرائب کریں گے تب بھی آپ کا کوئی 1 روپیہ بھی نہیں کاٹا جائے گا، اور ویڈیو کو لائک کریں گے پھر بھی آپ کے پیسے نہیں کاٹے جائیں گے۔ ہاں، ایسا ہے کہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے، ہمیں خوشی ہو جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ اتنے ممبر آ گئے ہیں، اتنے سبسکرائبر آ گئے ہیں، اور پھر ہم مزید اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچاتے ہیں۔ اور جب آپ سبسکرائب کر لیتے ہیں تو ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، خدا آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ نگہبان۔